সুন্দর পৃথিবী মানুষ
পশ পশু পাখি সাগর নদী বেতন টু অদুরোম বেতন প্রেতে দিন কর কোয়ম আল্লাহু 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 আল্লাহ আল্লাহু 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 আল্লাহ à vous avec un cœur plein d'amour. Taïdhikra kanan imaj draj koko midile radhani amrazito. Allahu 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 Allah Allahu Allahu Allah يا غافر
غافرا رجوتك عفوا ولا لي سوى ودمع يسيل على مصحف به يصل الله صوت من أتى فتلك سجايا لقلب سليم إلى الله دوما تدور رحا فيا سعد من كان ذا همة إلى جنة في أعالي السماء إلى جنة في أعالي السماء جمال الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة بنور هدى جمال الوجود بذكر الإله یہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے یہ حدیث مسلسل بلی اشارہ ہے پیارے محمود صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اس حدیث کو صحابہ کو سکھایا اشارہ کیا شہادت کی انگلی اپنے دل کے اوپر رکھتی اور اشارے سے بات کرنا صحابہ نے محمد فیضان محمد فیضان محمد فیضان محمد ہر شخص کی گردن پہ ہے احسان محمد ہر شخص کی گردن پہ ہے احسان محمد ہر سمت نظر آتا ہے فیضان محمد ہر سمت نظر آتا ہے فیضان محمد ممکن نہیں مجھ سے ہو بیان شان محمد جبریل امیر رہتے تھے دربان محمد ہر دور میں باطل نے بہت زور لگایا لیکن نہ بجھ